शहरा आफाक मुसन्निफ़ इम्तियाज़ अहमद कुलियानवी की अव्वलीन तसानीफ़ में से एक छोटा मुँह बड़ी बात अब आप सुन सकेंगे ऑडियो लाइब्रेरी में। पार्ट 11 किस्सा पीर साहब का। काफ़ी अर्सा पहले का जिक्र है। मैं अपने चंद दोस्तों के साथ मेला देखने एक मज़ार पर गया, क्योंकि हमारे यहाँ मेले अक्सर मज़ारों पर ही होते हैं। चूँकि गाड़ियों में सफ़र की आदत अभी लोगों को नहीं पड़ी थी, इसके साथ साथ सेहत बनाने के लिए भी लोग ज़्यादातर पैदल ही चला करते थे। इसलिए हम भी अपने गांव से पैदल ही मज़ार शरीफ की तरफ रवाना हो गए। कुछ ज़्यादा राह भी साथ ले लिया कि मेले में जाकर अय्याशी करेंगे। मेरे साथ ज़िया, खावर, अमजद और असद भी थे। असद हम में बहुत शरारती था। चलते चलते जब हम मज़ार से तकरीबन 1 किलोमीटर दूर रह गए तो हमें शरबत बेचने वाला एक आदमी नज़र आया। असद कहने लगा, चलो ऐसा करते हैं, इससे शरबत पीते हैं और शरबत पीने के बाद पैसे दिए बगैर भाग जाएंगे। किसी ने भी इस तजवीज़ से इख्तिलाफ ना किया। फिर हमने शरबत वाले से शरबत पिया और जैसा कि पहले तय था, हम सब भाग खड़े हुए। वो आवाज़ें देता रहा, लेकिन हमने मुड़कर भी ना देखा। भागते भागते हम कुछ ही दूर गए थे कि हमें चक्कर से महसूस होने लगे। थोड़ी देर बाद हम सब बेहोश होकर गिर पड़े। शरबत वाले ने यकीनन शरबत में बेहोश करने वाली दवा मिलाई थी ताकि बेहोश करके हमें लूट सके। मेलों ठेलों में अक्सर ऐसा होता है, लेकिन हम भी इस सैर को सवा से बन के टकरा गए और शरबत वाले के हाथ न आए। होश आने पर सारी बात हमारी समझ में आ गई। हम इस कारकर्दगी पर बहुत इतरा रहे थे कि हम अपनी चालाकी की बदौलत लुटने से बच गए। अभी हम यही बातें कर रहे थे कि अचानक हमारे हाथ हमारी जेबों तक गए। हमें ऐसे झटका लगा जैसे किसी सांप ने हमें काट लिया हो, क्योंकि हमारी जेबें बिल्कुल इसी तरह खाली की गई थीं जैसे हमने शरबत वाले के गिलास खाली किए थे। इस वक्त हमारे लिए अजीब सूरत हाल पैदा हो गई। इस हालत में हमने ही वापसी का फ़ैसला किया कि वापस गांव चलते हैं। बग़ैर पैसों के मेला देखने का क्या खाक मज़ा आएगा। लेकिन असद ने वापस जाने से इनकार कर दिया और कहने लगा, थोड़ी देर ठहरो, मैं कोई तरकीब सोचता हूँ। हम लोग खामोश बैठ गए। फिर असद के शैतानी दिमाग ने हमें एक तरकीब बताई, जो बकौल इसके एक शानदार तरकीब थी। असद हमें समझाने लगा, देखो, हम यहाँ हर साल आते हैं और देखते हैं कि दूर दराज से बेशुमार पीर हजरात भी यहाँ आने में जिन्हें कोई जानता तक नहीं। इसके बावजूद लोग बड़ी तादाद में नज़र न्याज इन्हें देते हैं और इनसे तावीज़ लेते हैं। ऐसा करते हैं कि मैं पीर बन जाता हूँ। चूँकि मैंने दाढ़ी भी रखी हुई है, इसलिए किसी को शुबा भी नहीं होगा। तुम लोग सिर्फ इतना करना कि हर वक्त मेरे कसीदे पढ़ते रहना। एक बंदा हर वक्त मेरे घुटने दबाता रहे, दूसरा मुलाकातियों को मेरे मौजज़ात के मुतालिक बताता रहे। और तीसरा अकीदतमंद घेर घेर कराता रहे। मरते क्या न करते, मजबूरन हमने असद की तजवीज़ मान ली और इस पर अमल दरामद भी शुरू कर दिया।
ہم نے مشہور کر دیا کہ پیر شیراں والا 11 سالہ چلہ کاٹنے کے بعد چند دن پہلے ہی ظاہر ہوئے ہیں۔ پھر کیا تھا، لوگوں کا تانتا بندھ گیا۔ ہر طرف سے پیر شیراں والے کی عقیدت مند چلے آ رہے تھے۔ پوری ٹولی میں صرف میں ہی تھا جو پڑھنا لکھنا جانتا تھا، اس لیے میرا فقط یہ کام تھا کہ آنے والوں کو پیر شیراں والے کا مقصد بتاتا اور پیر صاحب کے حکم سے تعویذ لکھ کر دیتا۔ میں نے قدرت اللہ شہاب کی کتاب شہاب نامہ پڑھ رکھی تھی، لیکن کتاب میں موجود پیری نسخوں کو آزمانے کی ہمت نہ ہو سکی کہ کہیں لینے کے دینے نہ پڑ جائیں۔ قصہ مختصر، ہم 3 دن تک وہاں رہے۔ یہ عرصہ ہم نے بڑے مزے سے گزارا۔ کوئی عورت تعویذ لینے آ جاتی کہ میرے ہاں اولاد نہیں ہے، مجھے تعویذ دیں کہ میرے ہاں اولاد ہو جائے۔ کوئی عورت اپنی ظالم ساس اور اپنی بہو کے لیے تعویذ لینے آ جاتی۔ ہم نے بھی تعویذ دینے میں کنجوسی سے کام نہ لیا اور بلا امتیاز تعویذ تقسیم کرتے رہے، لیکن تعویذ دینے کے بعد ہم نظر نیاز لینا نہ بھولتے تھے، کیونکہ اس کے بغیر تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ تعویذ ہی بے اثر ہو جاتے ہیں۔ میلے پر عزت اور مزے دیکھ کر اسد نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ وہ ہمیشہ یہیں رہے گا، لیکن جب میں نے اسے بتایا کہ بھانڈا پھوٹنے پر تمہارا کیا حشر ہوگا اور جن کو تم نے تعویذ دیے ہیں جب یہ تعویذ بے اثر ہو جائیں گے تو لوگ تمہارے ساتھ کیا سلوک کریں گے، میری بات سن کر اسد بہت ڈرا اور اسی وقت واپس چلنے کا کہنے لگا۔ ہم لوگ بھی خوفزدہ تھے کہ لوگوں کو اصل بات کا پتہ چل گیا تو کیا ہوگا۔ اس کے علاوہ ہم نے کافی کمائی بھی کر لی تھی، اب مزید رکنے کا جواز نہیں تھا، اس لیے ہم واپس گاؤں آ گئے۔ اگلے سال ہم پھر میلے پر جانے کے لیے تیار ہوئے، کیونکہ وہاں میلہ ہر سال ہوتا تھا، تو اسد نے جانے سے انکار کر دیا۔ اسد کہنے لگا، میں میلے میں نہیں جاؤں گا، کیونکہ جن لوگوں نے ہمیں نذرانے دیے تھے اب وہ ہم سے اپنے نذرانے بمۂ سود وصول کریں گے۔ اسد نے ہمیں بھی منع کیا کہ میلے پر مت جاؤ، لیکن ہم اس کے اصرار کے باوجود اپنا ارادہ ملتوی نہ کیا تو اسد بولا، اچھا ضرور جاؤ، مگر میری ایک بات پر عمل ضرور کرنا، تم سے جو کوئی پیر شیراں والے کے متعلق پوچھے تو تم کہہ دینا پیر صاحب یہاں سے جانے کے بعد چند دن بعد ہی فوت ہو گئے، اس طرح تم لوگوں کی جان چھوٹ جائے گی۔ ہم نے اس کی بات مان لی۔ جو ہی ہم مزار کی حدود میں داخل ہوئے، ہمیں کئی آدمیوں نے گھیر لیا، کیونکہ ہم پچھلے سال کافی پاپولر ہو گئے تھے۔ کئی لوگوں نے ہم سے پیر صاحب کے متعلق پوچھا۔ ہم دل میں بہت ڈرے کہ خدا جانے یہ لوگ ہمارے ساتھ کیا سلوک کریں۔ پھر میں نے ہمت کر کے جواب دیا، پیر شیراں والے تو یہاں سے چند دن جانے کے بعد ہی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ یہ سننا تھا کہ لوگ تھاڑے مار مار کر رونے لگے۔ ایک عورت کہنے لگی، میری ساس مجھے کافی عرصے سے تنگ کر رہی تھی، پیر صاحب کے ایک ہی تعویذ سے میری ساس میرے ساتھ اچھا سلوک کرنے لگی۔ ایک اور عورت نے روتے ہوئے کہا، میرے ہاں 15 سال سے کوئی اولاد نہیں تھی، پیر صاحب کی دعا سے میرے ہاں اولاد ہوئی۔ ہمارے تو آدھے سے زیادہ گاؤں پیر صاحب کی زیارت کے لیے آیا ہوا ہے۔ ایک مرد نے بتایا، اس کے جوڑوں میں کافی مدت سے درد تھا، جو پیر صاحب کے ایک ہی تعویذ سے چند دن میں ٹھیک ہو گیا۔ میں پچھلی مرتبہ پیر صاحب کی کوئی خدمت نہ کر سکا، اب میں بڑی عقیدت سے پیر صاحب کے لیے نیاز لے کر آیا تھا۔ الغرض ہر ایک پیر شیراں والے کے گن اس طرح گا رہا تھا کہ جیسے سچا اور پہنچا ہوا پیر آج تک کوئی نہیں گزرا۔ ہمیں دل میں بڑا افسوس ہوا کہ ہم پیر شیراں والے کو کیوں نہ لے کر آئے۔
اگر آپ اس کتاب کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کی مدد سے آپ اس کتاب کو آسانی کے ساتھ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔